ایم کیو ایم نے ہروں کے روحانی پیشوا اور پاکستان کے بزرگ سیاسی شخصیت پیر صاحب پگارا کی تدفین تک تمام سیاسی اور تنظیمی سرگرمیاں معطل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پیر صاحب پگارا کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا اور مرحوم کے بلند درجات کے لیے دعا کی گئی۔ پیر صاحب پگارا کی تدفین تک ایم کیو ایم کی سیاسی اور تنظیمی سرگرمیاں معطل رکھنے کے فیصلے کی ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے بھی توثیق کر دی ہے۔